अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब। एक नई वीडियो के साथ मैं आपको करती हूँ खुश आमदीद। गला मेरा आज भी ठीक नहीं है, थोड़ा सा ख़राब ही है। वही सुबह सुबह की रूटीन, सुबह नाश्ता बनाया। आज हमारे पास है सैटरडे, तो सुबह मैंने आज जो है ये चकोर पराठे शाहिद को बहुत ही पसंद हैं, तो ये मैंने चकोर पराठे बनाए बच्चों के लिए भी। आज फिर चने जो है वो बाहर से ही आए थे। मैंने घर में सालन शोलन कुछ नहीं बनाया था। तो चने ये तो जिस दिन हमारे घर में बाहर से चने आते हैं नाश्ते के लिए, तो बच्चे भी हैं वो भी खा लेते हैं, चने के साथ नाश्ता बहुत अच्छा कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये इस तरह से इसका जो है ना चकोर पराठा बनाते हैं। अगर नहीं आता तो सीख ले। ये देखिए कितने मज़े के पराठे मैंने बनाए हैं। वाह, ये चाय कभी मुझसे जो है ना ढंग से जो है ना छानी नहीं जाती है, गिरती है। चाहे जितनी मर्ज़ी तमीज़ से मैं काम कर लूँ, लेकिन होता नहीं है। खैर, नाश्ता वाश्ता हो गया था। फिर बच्चे जो है ये पेंटिंग कर रहे थे, मैं बेडिंग कर रही थी। क्योंकि मुझे लगता है कि पूरा घर बिखरा हुआ हो, अगर बेड सेट हो ना, तो फिर भी इतनी टेंशन नहीं होती है। अगर बेड गंदे पड़े हुए हों तो बहुत ही मेरे को तो बड़ी टेंशन होती है बहनों। तो ये मैं नंगे पाँव ही चलती हूँ घर में। खैर, मैंने सारे काम शाम कर लिए थे। बच्चे चले गए थे, शायद उनको बाहर ले गए थे कुछ खिलौने दिलाने के लिए। तो ये कैंडल जो है ये घर में ज़रूर जलाया करें। इससे ये होता है कि जो भी हम खाना वाना बनाते हैं, जो स्मेल रहती है घर में, वो ख़त्म हो जाती है। तो ये एक मैं डाइनिंग पे रखूँगी और एक किचन में। ये मेरे पास एक खाली बोतल था, तो ये मैंने शायद से ये फूल मंगवाए थे। ये बच्चे गए थे ना, तो उनको मैंने कहा था कि ये भी ले आए। तो इस खाली बोतल में, कंटेनर में मैंने ये इस तरह से डाल के रख दें। कितने प्यारे लग रहे हैं। बच्चे भी आ चुके थे, तो जो कनाडा में रहते हैं उनको पता चल गया होगा पीछे वाला शॉपर देखे कि बच्चे कहाँ गए थे। तो हाँ, आजकल जितनी महंगाई है, बच्चे जो है वो सिर्फ डॉलरामा तक ही बच्चों को लेके जा सकते हैं और कहीं नहीं। तो ये मेरे फ्रेश होने का टाइम था, तो मैं फ़्रेश हो गया। बच्चे ताहिर जो अभी भी पेंटिंग ही कर रहा था। एजल की मस्ती है। एजल उसको इतना तंग करती है, फिर मार भी खाती है, फिर रोती रोती आती है मेरे पास। सारा दिन इसका यही काम होता है, ताहिर को तंग करती है, फिर ताहिर इसको डांटता है। इनकी लड़ाई चलती रहती है सारा दिन। साथ में आज मैं लॉन्ड्री भी कर रही थी। कि पहले मैंने कहा मशीन में कपड़े डाल आती हूँ, फिर जाऊँगी फ्रेश होने। तो मैंने पहले मशीन में कपड़े डाल दिए थे। ये बच्चों के कपड़े मैंने अलग करके रखती हूँ। पहले मैं बच्चों के कपड़े धो लेती हूँ, क्योंकि उनके पूरा हफ्ता चलते हैं। और एजल के तो दिन में 4 सूट भी चेंज करती है, तो उसके कपड़े तो ख़त्म ही हो चुके होते हैं हफ्ता इतवार तक। तो मैं कोशिश करती हूँ पहले इनके कपड़े धो लूँ, ताकि फिर इनको नहलाना होता है। जब मैं फ़्रेश होके आई तो ताहिर और एजल को जो है थोड़ी हल्की फुल्की भूख लग रही थी। ना भी लगी हो तो इस टाइम पे मैं उनको फ्रूट्स जो है वो ज़रूर देती हूँ, वरना पूरा दिन गुजर जाता है। बच्चे फ्रूट्स नहीं खा सकते, खाते नहीं हैं, मतलब ज़बरदस्ती इनको खिलाना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने इनको फ्रूट काट के दिए था ताहिर को पाइनएप्पल बहुत ही पसंद है। तो एजल को मैंने सोचा था कि मैं उसको योगर्ट खिला दूँगी, फ्लेवर योगर्ट जो आते हैं छोटी सी डब्बी, तो वो खा लेती है शौक़ से। मैं उसके लिए लेकर भी गई, लेकिन उसको भी ताकि नहीं, अगर भाईजान फ्रूट खा रहे हैं तो मुझे भी फ्रूट ही दें। तो यहाँ पे मैं ख़ुद भी पाइनएप्पल खा रही थी, मुझे भी अच्छा लगता है। ये है योगर्ट, लेकिन एजल ने ये नहीं खाया था, ये मुझे ही खाना पड़ गया था, क्योंकि एजल ने कहा कि नहीं उसको भी फ्रूट ही चाहिए। फिर मैंने उसको भी फ्रूट ही काट के दिया। आजकल वैसे कोई भी ऐप खोलो ना, तो वो खलील कैफ़ी भाईजान, मेरे बलोच भाई ही लगे हुए होते हैं हर जगह। है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाए, तो यही गाना हर जगह होता है। मेरा भी बड़ा फेवरेट है। तो ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि यहाँ पे फ्रूट मैं काट रही थी, तो साथ साथ में मैं ये गाना गुनगुना रही थी। तो मुझे अभी भी याद आ गया कि हाँ, ये गाना। एजल ने आज जो है यहाँ पे बच्चों को मेहंदी लगाए देख लिया टीवी में, तो वो कहती नहीं मुझे मेहंदी लगाओ। तो मैं उसको यहाँ पे ये मेहंदी लगा रही हूँ। उसका बाज़ दफ़ा उसको ना कुछ भी टीवी में देखती है तो कहती है मुझे वो चाहिए। आजकल मेहंदी का और फ्रॉक्स का और फैंसी कपड़ों का बड़ा ही उसको जुनून है। वो कहते हैं ना कि पराई शादी अब्दुल्ला दीवाना, तो यहाँ पे तो शादी भी नहीं होते हैं और अब्दुल्ला जो है वो दीवानी रहती है। हर वक्त उसने ऐसे ही कपड़े पहने हुए होते हैं। तो उसको बड़ा आजकल शौक़ चढ़ा हुआ है फ्रॉक्स और मेहंदी का और चूड़ियों का। आज मैंने गलती से चूड़ियाँ पहन ली, ज़िंदगी ख़राब हो गई मेरी।
اتنا روتی ہے، کبھی کہتی چوڑیاں اتار کے دو، تو کچھ نہیں پہننے دیتی ہے۔ ابھی وہ فراک لے کر آئی ہے کہ وہ مجھے استری کر کے وہ مجھے پہننا ہے، تو میں کہہ رہی تھی کہ نہیں ابھی آپ نے یہ پہننے میں تو چھوڑ دو، تو رو رہی تھی، کہتی نہیں مجھے وہی پہننا ہے، اور ساتھ میں پھر یہ کہتی مجھے چوڑیاں دو اپنی۔ تو اس کے لیے پھر جا کے میں نے چوڑیاں نکالیں، یہ امتیاز ہائی کراچی، آئی لو یو کراچی، تو کراچی سے میں امتیاز مارکیٹ سے یہ لے کر آئی تھی چوڑیاں ایجل کے لیے، تو وہ میں نے اس کو پہنائی۔ پھر طاہر کہتا ہے پیزا بنا کے دو، کہتا ہوم میڈ پیزا بنا کے دو، پھر میں نے ان کے لیے جو ہے کہا چلو ٹھیک ہے میں بناتی ہوں، پھر میں پیزا بنانے چلے گی کچن میں۔ تو یہ میں پہلے آپ لوگوں کو یہ دکھا دوں، بریسٹ پیس میں منگا کے اس کے اس طرح کے پیس کر کے الگ الگ اس کو میں فریز کر لیتی ہوں اس طرح، پھر ایک شاپر میں ڈال کے رکھ دیتی ہوں، تو یہ جڑتے نہیں ہیں، پھر مجھے جتنا چاہیے ہوتا ہے وہ میں نکال کے اس کو ڈی فروز کر کے تو میں جو بھی بنانا ہوتا ہے وہ بنا لیتی ہوں۔ بچوں والوں کے لیے تو اکثر مطلب بون لیس چکن، بریسٹ پیس وغیرہ چاہیے ہوتے ہیں، تو اگر آپ لوگ اس طرح کر کے رکھیں گے تو بڑی آسانی ہو جاتی ہے، جلدی جلدی سے کام ہو جاتا ہے۔ اور جہاں پہ میں ابھی سٹارٹ ہی ہوئی تھی تو یہ فواز خان صاحب جو ہیں یہ اڑ گئے تھے، وہ پھول دیکھیں جو میں نے ابھی بنایا تھا نا، وہ بوٹل میں ڈالا تھا، کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ تو ایک ہاتھ میں نے فواز کو اٹھایا ہوا تھا اور ایک ہاتھ سے جو ہے یہ میں پیاز ڈال رہی تھی کہ بچوں کو بھوک بھی لگی تھی تو جلدی جلدی میں نے بنا لی۔ تو یہ اب میں ڈو میں نے الگ سے نہیں بنایا تھا، مطلب خود نہیں بنایا تھا، یہ بریڈ اس طرح کا ملتا ہے پیزا بریڈ، تو وہ ہی میں نے گھر میں رکھا ہوا تھا، تو اس پہ میں نے بنا دیا تھا پیزا۔ آج میرے پاس پیزا ساس بھی ختم تھا، تو یہ ساس بھی میں نے خود بنایا تھا، بہت ہی اچھا بنا تھا۔ اس کی میں ریسیپی جو ہے نا وہ ریکارڈ کرنا بھول گئی تھی، تو جب بن گیا تھا میں نے پیزے پہ لگا دیا تھا، تو پھر مجھے یاد آیا میں تو ویڈیو بنا رہی تھی تو خیر یہ اس کا ہلکا سا تھوڑا سا لہسن جو ہے اس کو میں نے تھوڑا سا براؤن کیا، اس میں میں نے یہ چیری ٹماٹر ڈال دیے، پھر تھوڑے سے اورگینو ڈالے، تھوڑا سا نمک کالی مرچ ڈالا، اور پھر اس کو بعد میں نے گرائنڈ کر لیا تھا۔ یہ اس علاوہ سب کو اپنی مہندی دکھائے گی اب کہ میں نے مہندی لگائی ہے۔ تو جب میں نے اس طرح پیزے پہ لگا دیا تھا یہ ساس، پھر میں نے ویڈیو شکر بنا لی تھی، یہ دیکھیں کتنے مزے کا لگ رہا ہے، بہت اچھا بن گیا تھا۔ تو میں نے چکن کو جو تھوڑا سا ٹکا مسالہ ڈال کے اس کو بھون لیا تھا تھوڑے سے آئل میں، اور پھر دم میں نے پیاز بھی ڈال دیے تھے تاکہ پیاز جو ہے وہ بھی نرم ہو جائے، ان کی بھی جان جو ہے وہ تھوڑی سی نکل جائے، اکڑے ہوئے ہوتے ہیں نا تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، نرم ہو جاتے ہیں ہے یہ چیز کا پیکٹ مجھ سے کھل نہیں رہا تھا، اتنی مشکل سے میں نے کھولا تھا، اور اس پہ میں نے اس طرح سے ڈھیر سارا چیز ڈال دیا تھا۔ اب بہت سے لوگ مجھے کہیں گے کہ یہ چیز حرام ہے، تو میں اب کیا کروں، میں کچھ نہیں کر سکتی، میں حرام حلال کے چکروں میں نا بہت پڑ چکی ہوں، تو اب بسم اللہ پڑھ کے کھا لیا کرو، کچھ نہیں ہوتا پہلے میں دوسری چیز لے کر آتی تھی تو وہ پھر میری دوست کہتی نہیں فہمیدہ یہ نہیں یوز کرو، یہ تو حرام ہے، پھر میں دوسری اب یہ لے کے آنے لگی۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ نہیں لے کر آیا کرو یہ حرام ہے، تو میں جو بھی حرام حلال اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، بسم اللہ پڑھ کے کھا کھو لیا کرو۔ تو یہ دیکھیں یہ میں نے اس پہ اس طرح سے چیز ڈال دیا تھا۔ ایسی چیزیں بناتی ہوں نا تو پھر میں سوچتی بہت ہوں کہ میں ڈائٹنگ کروں، لیکن پھر میں ایسی چیزیں بناتی ہوں پھر بھوک لگتی ہے کھاتی رہتی ہوں، بچے کم کھاتے ہیں، وہی میں شاہد کو کہتی ہوں، میں نے کہا میں ایک نوالا بچوں کے منہ میں دیتی ہوں، ایک میرے اپنے منہ میں جا رہا ہوتا ہے، تو کہاں سے میں ڈائٹنگ کروں گی، کہاں سے میں پتلی ہوں گی، یہ ناممکن ہے۔ جب میں برتن دھو رہی تھی تو بیچ میں بچے بھی چیخ رہے تھے، رو رہے تھے، کبھی ان کی طرف جا رہی تھی، کبھی ہاتھ دھو رہی تھی، کبھی برتن دھو رہی تھی، پھر مجھے وہ گانا یاد آیا، تو کسی نے میری بہن کو کہا تھا ارے پگلی تو کیوں منہ دھو رہی ہے، جھاڑو پھیرنا ہے تیرے مقدر میں، تو میں خود کو ہی کہہ رہی تھی ارے پگلی تو کیوں ہاتھ دھو رہی ہے، برتن دھونا ہے تیرے مقدر میں۔ تو یہ ایزل جو ہے وہ آئرن لے کر آ گئی تھی کہ مجھے وہ فراک استری کر کے دو، تو میں نے پہننا ہے، وہ اس کو تھوڑا میں نے ادھر ادھر لارا لگا دیا تھا، اور پھر میں آگے برتن دھو رہے ہیں۔ میری بات بالکل صحیح تھی، پگلی تو کیوں ہاتھ دھو رہی ہے، برتن دھونا ہی ہے تیرے مقدر میں، تو بس میں سارا دن برتن ہی کرتی رہتی ہوں۔ ہائے کب ختم ہوئیں گے یہ برتن، اور برتن دھو کے کچن صاف کر کے بچوں کا پیزا بھی ریڈی ہو چکا تھا، تو یہ ساتھ میں فواز میرے ساتھ لیٹا ہوا ہے، تو یہ وہاں کر رہا ہے اس کو۔ تو یہاں پہ دیکھیں ایزل اپنی چوڑیاں پہنی تھی، پیزا میں رکھ کے آ گئی تھی کہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جائے تو پھر بچوں کو دیتی ہوں۔ اس نے پہننے پونے کوئی نہیں ہے، اس نے یہ چوڑیاں بھی برباد کر دینی ہیں، میں نے سنبھال کے رکھے تھے کہ چلو فواز کو دودھ پیتے پیتے کھانسی آ گئی۔ اللہ حافظ۔ اماں کو ویڈیو کے پڑی ہوئی ہے، بیٹے نے کھانس کے برا حال
اب میں اس کو چھوڑ نہیں سکتی کہ اتنی بڑی میں نے ریکارڈ کر دی ہے، میں دوبارہ سے نہیں کر سکتی. دیکھیں ایزل کی چوڑیاں. کیا ہو گیا بواس؟ آر یو اوکے؟ اوکے اوکے اوکے. چلو اب فواز کا سونے کا ٹائم ہو گیا ہے تو اس لیے جو ہے وہ رو رہا ہے. میں اس کو سلاؤں گی تھوڑی دیر میں. شکر الحمدللہ. ایزل کو دیکھو کتنی خوش ہو رہی ہے یہ. شکر الحمدللہ. تو یہاں پہ بچوں کا پیزا تیار ہو گیا تھا. یہ دیکھیں طاہر کی خوشیاں. اتنا خوش ہوتا ہے جب میں اس کو پیزا بنا کے دیتی. ساتھ ساتھ میں لانڈری بھی کر رہی تھی. اور پھر یہ شام یہاں پہ میرے پاس ہو چکا تھا. شام کو جو ہے میں شاہد کے لیے آلو قیمہ میں نے بنایا تھا اور بچوں کے لیے میں نے جو ہے وہ پلاؤ بنا لیا تھا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. ہوپ سو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک ضرور کریں. مجھے دیجیے اجازت.